حیدرآباد سے تشریف لائی ہیں، اعلیٰ تعلیم یافتہ خاتون محترمہ تاجور سلطانہ صاحبہ. میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے آپ کو نوازیں. محترمہ تاجور سلطانہ صاحبہ ریلوے میں ایک بہت ہی معزز عہدے کے اوپر فائز بھی ہیں، اپنا کلام آپ کے سامنے پیش کریں گی. تاجور سلطانہ صاحبہ، غزل سے پہلے ایک متن اور شعر ملاحظہ کیجیے. گئے کر بلا
वफ़ा